औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला की बेइंतहा हम्द व सना और उसकी महबूब हस्तियों पर बेइंतहा दरूद व सलाम के बाद आमिर बुखारी का अपने मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को सलाम पहुँचे। नाज़रीन, पाकिस्तान में एक अजीब सा तमाशा लगा हुआ है, निज़ाम अदल के हवाले से भी, सियासत के हवाले से भी, आर्म्ड फोर्सेस के हवाले से भी। अब 2 जज साहिबान ने एक बच्ची को, 14 साल की बच्ची को दहशतगर्दों के सुपुर्द कर दिया कि ये ले जाओ, ये तुम्हारा हक है। एक जज साहब हैं, वो इस चीज़ पे डट गए कि नहीं, बच्ची को फौरी तौर पे बाजियाब कराया जाए, उसको अगवा किया गया है। अब ये है हमारा निज़ाम अदल, जो सबसे टॉप लेवल की चीज़ होती है किसी सोसाइटी में, किसी मुल्क में, किसी रियासत में। उसमें जजेस का ये किरदार सामने आ रहा है। अब इनमें से कौन सही है, कौन गलत है, बहरहाल हर ज़ी शऊर इंसान इस चीज़ को अच्छी तरह समझता है, क्योंकि अदल जो है, जस्टिस जो है, वो इंसाफ पे मबनी होता है। इंसाफ यही होता है कि जो अपने लिए पसंद करते हो, दूसरों के लिए भी वही पसंद करो। ये कुरानिक फ़िलासफ़ी है, पाकिस्तानी फ़िलासफ़ी की बात नहीं कर रहा। कुरानिक फ़िलासफ़ी है इंसाफ की, कि ये दोनों जज साहिबान जिन्होंने दुआ ज़हरा को उन दहशतगर्दों के सुपुर्द किया, उस गैंग के सुपुर्द किया, क्या ये अपनी बच्चियों को उनके सुपुर्द करेंगे? अगर इंसाफ यही है कि ये अपनी बच्चियों को उनके सुपुर्द नहीं करेंगे, तो फिर किसी और की बच्ची को इन्होंने कैसे सुपुर्द कर दिया? इसका मतलब है इंसाफ का गला घोंट दिया इन 2 जज साहिबान ने, लाहौर में जो बैठे हुए हैं। इसके बाद सिंध वाले जज साहब जो हैं, कराची में बैठ के वो चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, उनकी बात नहीं सुनी जा रही। इनकी एक बात पे अमल हो गया, यानी नेगेटिविटी जिस फैसले में थी उस पे इतना तेज़ी से अमल हुआ कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती। लेकिन जो अपनी तरफ से एक बुनियाद लेके, हक लेके, इंसाफ लेके चीख रहा है जज कि बच्ची को वापस ले आओ, अगर हमारी बच्ची होती तो हम भी ये बर्दाश्त ना करते, तो उसकी कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। ना पुलिस, ना ही हुकूमत, ना ही हमारी आर्म्ड फोर्सेस। इंतहाई माजरत के साथ इन आर्म्ड फोर्सेस पे हमें बहुत मान था, बहुत प्यार करते थे हम इस आर्मी से और अपने ISI से और अपनी MI से। लेकिन इस वाक़े के बाद हकीकतन वो मान ख़त्म हो गया है कि जब हमारी बच्चियां भी महफूज नहीं हैं, हमने इतना बर्डन किस लिए उठाया हुआ है इस आर्मी का, इन एजेंसीज़ का, कि जो हमारी बच्चियों को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते। ये क्या ढोंग है? 23 मार्च की परेड करके हम दुनिया को असला दिखा रहे हैं और हमारी एजेंसियां जी बड़ी एक्टिव हैं, क्या है? इसके अलावा हमारी अदलिया के हालात इस लेवल पे पहुंच चुके, जो नेगेटिव साइड पे हैं उनकी मानी जाती है, जो पॉजिटिव साइड पे उनकी नहीं मानी जाती। अब इसमें हमें क्या फैसला करना है कि इनमें से किसको अपना जज मानना चाहिए, ये फैसले की बात है। इसके अलावा वैसे हमें अपना हाकिम किसको मानना चाहिए और अपना जज किसको मानना चाहिए। पहली चीज़ तो ये है कि जब हम अपने आइन में लिख देते हैं कि जी हाकिम आला तो अल्लाह ताला की पाक ज़ात है, तो फिर हाकिम उसी ज़ात को मानना चाहिए। उस ज़ात ने कह दिया कि मैंने अब आपके लिए मुफस्सल किताब नाजिल कर दी है, रिटन लॉ भेज दिया है, तो अल्लाह के लॉ को तो कोई जज पढ़ नहीं रहा। अब देखिए, हालांकि अल्लाह ताला ने सूरह निसा की वर्स नंबर 25 में वाज़े तौर पे बता दिया है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़न के हुन्ना बिइज़्नि अहलिहिन्ना, इन बच्चियों के, इन औरतों के निकाह इनके अहल के इज़्न से ही करो, इसके अलावा तुम इनके निकाह नहीं कर सकते। अगर निकाह भी करना था तो उसके माँ बाप की इजाज़त से ही निकाह हो सकता है, ऐसे निकाह हो ही नहीं सकता। एक ही फैसला था खुदा की तरफ से, जब एक ही आयत बता दी गई, कोई जज इससे डेविएट नहीं कर सकता था। तमाम जजेस का यही फैसला होना चाहिए था। अगर हम वाकई इस्लामी रियासत के
ماننے والے ہوتے، اسلامی ریاست کو ہم نے قائم کرنا ہوتا، تو پھر اللہ کا نظام قائم ہوتا۔ اللہ کا نظام قائم ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی مولوی جہاں پہ آ کے بیٹھ جائے رہنما کے طور پہ، نہیں، اللہ کا اپنا کلام موجود ہے، ہر گھر میں موجود ہے، ہم اس کو اپنی ذات پہ اپلائی کیوں نہیں کرتے؟ مسئلہ یہی ہے، اللہ کے کلام پہ ہم غور نہیں کرتے، ہم اپنی خواہشات کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ اللہ کے کلام کو فقط ڈھال بنایا ہوا ہے۔ فقط ایک ہی فیصلہ یہ سورہ نساء کی ورس نمبر 25 کا کلیئر کر دیتا ہے۔ پاکستان کی جتنی عدالتوں میں بھی یہ کیس جاتا، یہی ایک ہی فیصلہ ہوتا کہ نہیں، اس کے ماں باپ کی اجازت کے بغیر نکاح ہو ہی نہیں سکتا۔ باقی انٹرپریٹیشنز یہ تو بعد کی بات ہے، اور ویسے بھی میڈیکل سائنس کے بچی بالغ ہے نہیں ہے، یہ بات کی چیز ہے۔ اگر بچی بالغ بھی ہو تب بھی اس کا نکاح ایسے نہیں ہو سکتا، یعنی اس کے والدین کی اجازت کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب ہے ہم اللہ تعالیٰ کو بھی نہیں مانتے، اس کے کلام کو بھی نہیں مانتے، فقط ایک ڈھونگ رچایا ہوا کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان کے رہنے والے لوگ ہیں۔ اسلامی نہیں ہیں، فقط جمہوریہ ہیں۔ فقط جمہوریہ ہی نہیں ہے بلکہ کچھ اور ہیں، کیونکہ جمہوریت میں بھی عوام کے حقوق کا خیال کیا جاتا ہے۔ یہاں پہ عوام کے حقوق کا خیال کیا کیا جائے گا جہاں پہ لوگوں کی بیٹیاں اٹھا کے اس طرح سے پوری دنیا کے سامنے مشتہر کیا جا رہا ہے، اور اس بچی کے ساتھ کیا ظلم ہو رہا ہے، کوئی غیرت مند انسان اس کو برداشت نہیں کر سکتا۔ اس کے باوجود ہم جی اسلامی جمہوریہ کے ماننے والے ہیں، اس جمہوریہ کو پروان چڑھانے والے ہیں، یہ اسلامی جمہوریہ ہے۔ نہ ہمارا عدالتی نظام صحیح ہے۔ عدالتی نظام کو صحیح کرنا ہے تو ہمیں کلام خدا کی طرف جانا پڑے گا، ادروائز یہ ڈفرینسز اسی طرح سے رہیں گے، ایک عدالت کوئی فیصلہ دے گی، دوسری عدالت کوئی فیصلہ دے گی، اور ہم مانتے ہیں کہ کسی بھی کیس میں ہائی کورٹ سے لے کے سپریم کورٹ تک پہنچنے میں کتنا عرصہ لگ جاتا ہے، ایون کئی لوگ بیچارے عدل کی تلاش میں مر جاتے ہیں، اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، بعد میں فیصلے ان کے سامنے آ رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے سب سے پہلے نظام عدل ہے، نظام عدل کو صحیح کرنا ہے تو فقط کلام خدا کو اپنا آئین اور قانون بنائیں، ادروائز یہ حالات اسی طرح ابتری کی طرف جائیں گے، اور یہ ملک کے لیے صحیح نہیں ہے۔ جس طرح پہلے ملک کو تباہ کر دیا، وزیر اعظم بھی کہہ دیتا ہے جی اب تو زہر کے پیسے بھی نہیں ہیں، تو پھر یہی حال ہونا ہے۔ تو ٹاپ براس جو ہے اس چیز پہ غور کرے، اپنے آئین و قانون کے لیے ان لوگوں کی ضرورت نہیں ہے، ان اسمبلیوں میں جانے والے لوگوں کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، اب ان کے بوجھ ہم نہیں اٹھا سکتے، ہم بہت تھک گئے ہیں۔ آلریڈی جو ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو سے لوگ بیٹھے ہیں، بیوروکریسی بیٹھی ہے، آرمی بیٹھی ہے، انہی کی تنخواہیں اسی حالت میں وہ لوگ لیتے رہیں اور اس ملک کو چلائیں۔ جمہوریت ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ ان لوگوں کے برڈن جو آلریڈی اتنے کھاتے پیتے لوگ ہیں، پیسے والے لوگ ہیں، وہ پھر لوٹنے کے لیے غریب عوام کے پیسے پہ عیاشیاں کرنے کے لیے اسمبلیوں میں پہنچ جاتے ہیں، کہتے کہ ہم آئین اور قانون بنانے کے لیے آئے۔ بھئی قانون کیا بناؤ گے تم؟ قانون تو بحیثیت اگر ہم مسلمان ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے دیا ہے قرآن کریم کی صورت میں، آپ کے آئین اور قانون کی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ فقط یہ ایڈمنسٹریشن میں جو لوگ بیٹھے ہیں اسی قانون کو اپلائی کریں، عدلیہ میں بھی اور ہر جگہ پہ قرآن کریم کا جو قانون ہے۔ تو ان مسائل کا حل یہی آپ کے سامنے ہے، اور یہ ملک ترقی کرے گا انشاءاللہ۔ اگر ایسا نہ کیا گیا، بار بار الیکشن کی باتیں ہو رہی ہیں، میں حیران ہوں، پتہ ان لوگوں کو اس ملک میں پیسہ نہیں ہے، اس کے باوجود الیکشن پتہ نہیں کیا چاہتے ہیں یہ لوگ، اس ملک کی سانسیں تک ختم کرنے کے چکر میں ہیں، کیا ہیں؟ عوام تو مر چکی پہلے بھی، باقی یہ رہے یہ بارڈر، اس کے حوالے سے بھی ان کی سنسیئرٹی جو ہے وہ عوام جانتی ہے کم از کم۔ تو بہرحال اپنی آنکھیں کھولیں، آپ کے ساتھ کیا رہا ہے، آپ اپنے آپ کو اپنے گھر میں بھی جو فیصلے کرتے ہیں اللہ کے کلام پہ فوکس کریں، سوسائٹی میں فیصلے کرتے ہیں اللہ کے کلام پہ فوکس کریں، عدلیہ میں بھی جو قانون دینا ہے آپ نے کلام خدا کو ہی دیں۔ میری دعا ہے آپ کو اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔